हॉर्न बजाओ हुक्मरान जगाओ तहरीक ताजर दो धड़ों में तकसीम। अशरफ भट्टी ग्रुप का एहतजाजी तहरीक की हमायत का ऐलान। 18 जुलाई को मुल्क के चप्पे चप्पे से लोग निकलेंगे। जनरल सेक्रेटरी अंजुमन ताजरान नईम मीर का दावा, हुकूमत गिराने नहीं जगाने जा रहे हैं। साबित करेंगे कि ताजर मुतहद हैं। हुकूमती पॉलिसी से मईशत का बुरा हाल है। नईम मीर और दीगर ताजरों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। ताजरों ने हॉर्न बजाकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। अंजुमन ताजरान लाहौर का हॉर्न बजाओ हुक्मरान जगाओ तहरीक से ला ताल्लुकी का ऐलान। खालिद परवेज और मुजाहिद मकसूद भट्ट, अब्दुल रज़ाक बब्बर समेत दीगर ताजरों का इजलास। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट का कहना है कि ताजरों की फलाह के लिए काम कर रहे हैं। नईम मीर ग्रुप ताजर मुखालिफ महाज पर अमल पैरा है। आठ साला बच्ची पर बच्चों का दूध चोरी करने का इल्जाम। वाबरा टाउन में इंसानियत दम तोड़ गई। हमाद रजा नामी शहरी का मुलाजमा पर बहिमाना तशद्दुद, 5 रोज भूखा रखा, कमसिन सना बिलखती रही। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की कार्रवाई, बच्ची को बाजियाब करा लिया। हाथ, पांव और बाजू पर ताज़ा जख्म, गर्दन और कमर पर जलाने के निशानात। चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद का मेडिकल के बाद मुतल्लिका थाने में मुकदमा दर्ज कराने का ऐलान। बच्ची के वालिदैन को कानूनी मदद फराहम करने की यकीन दहानी। कमसिन बच्ची पर तशद्दुद का वाक़या, वज़ीर इंसानी हकूक़ और अक़लियती अमूर का नोटिस। सूबाई वज़ीर एजाज आलम का कहना है कि बच्चों पर यह जुल्म नाकाबिले बर्दाश्त है। मुल्ज़िम के खिलाफ FIR दर्ज कराई जाएगी। बच्चों पर तशद्दुद करने वालों को कड़ी सजा दी जाए, मुतालबा जोर पकड़ गया। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के सफ़ीर एहसन खान ने कहा कि बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं, उन पर तशद्दुद वाक़यात से बचाना होगा। मुल्ज़िम के खिलाफ सख्त एक्शन होना चाहिए। माहिर कानून खदीजा सिद्दीकी और रिमशा चौधरी ने कहा कि पुरतशद्दुद वाक़यात के खिलाफ क़वानीन में मज़ीद सख्ती की ज़रूरत है। कम उम्र बच्चों को घरेलू मुलाजिम रखना ही जुर्म है। हुकूमत से इक़दामात करने का मुतालबा। तालीमी इदारे 15 सितंबर को खुलेंगे, तारीख फाइनल। अगस्त और सितंबर के पहले हफ्ते में मजीद मुशावरत होगी। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद ने ऐलान कर दिया, सिर्फ अंग्रेजी, रियाजी और साइंस मज़ामीन पढ़ाए जाएंगे। क्लासेस में डेस्क के दरमियान 1 मीटर का फासला होगा। स्कूल्स में असेंबली, ब्रेक और खेलों की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद। बच्चों और असातिज़ा के लिए मास्क पहनना लाजिम करार। हर रोज स्कूल खोलने से पहले जरासीम कुश स्प्रे किया जाएगा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने SOPs भी तैयार कर लिए। कोरोना लाहौर में मजीद 8 अफराद की जान ले गया। 24 घंटों के दौरान 466 नए मरीज भी सामने आ गए। लाहौर में कोरोना मरीजों की तादाद 43,949 तक जा पहुंची। पंजाब भर में 988 नए केस रिपोर्ट। तादाद 84,587 रिकॉर्ड। कसूर 33, शेखपुरा 22, रावलपिंडी 63 नए मरीज रिपोर्ट। पंजाब भर में मजीद 26 अमवात। कुल तादाद 1,955 हो चुकी। तर्जुमान महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ। लाहौर में कोरोना के साए मजीद गहरे। शहर के 7 नए इलाकों को आज रात बंद किया जाएगा। वाबरा टाउन EME सोसाइटी को मुकम्मल बंद करने का फैसला। जौहर टाउन का C ब्लॉक, टाउनशिप A2 ब्लॉक में लॉकडाउन होगा। चुंगी, अमरसदू मेन बाजार और मुल्हिका आबादी को बंद किया जाएगा। पंजाब गवर्नमेंट स्कीम और ग्रीन सिटी के कुछ इलाके भी बंद रहेंगे। लोगों को सिर्फ जरूरत के तहत बाहर निकलने की इजाजत होगी। स्मार्ट लॉकडाउन 1 हफ्ते के लिए होगा। बैंक अब सुबह 9 से शाम 5:30 बजे तक खुले रहेंगे। स्टेट बैंक के तमाम बैंक्स के पुराने औकातिकार बहाल कर दिए। जुमे को 1 बजे से 2:30 बजे तक खाने और नमाज की ब्रेक होगी। तमाम बैंक हफ्ता और इतवार को बंद रहेंगे। नए औकातिकार का इत्तलाक 13 जुलाई से होगा।
ٹوٹا خدا خدا کر کے 1.5 ماہ بعد آٹے کے سرکاری ریٹ پر عمل درآمد 860 روپے میں 20 کلو آٹے کی تھیلے کی فراہمی شروع سرکاری گوداموں سے گندم ملنے کے بعد آٹے کی سپلائی بحال ہو گئی عوام کو سستے داموں آٹا مل رہا ہے وزیر خوراک عبدالعلیم خان کا دعویٰ کہا محکمہ خوراک مکمل الرٹ ہے کسی جگہ سے شکایت ملی تو فوری کارروائی ہوگی 860 روپے میں آٹے کے تھیلے کی فراہمی ہر جگہ یقینی بنائے وزیر اعلیٰ پنجاب کی افسران کو 48 گھنٹوں کی ڈیڈ لائن عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ ذخیرہ اندوز مافیا کو عوام کا استحصال نہیں کرنے دوں گا آٹے کے بعد چینی کا ایشو سر اٹھانے لگا 70 روپے میں چینی نہیں بیچ سکتے دکانداروں نے چینی کی فروخت ہی بند کرنا شروع کر دی کہتے ہیں حکومت شوگر مل سے چینی سستی کروائے یوٹیلیٹی سٹورز کے ریک بھی خالی ہونا شروع غریبوں کے سستے سٹور پر آٹا چینی غائب سرخ مرچ مسالہ جات اور الائچی کی قیمتوں میں بھی اضافہ مہنگائی نے کمر توڑ دی یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی کوئی ریلیف نہیں دیا جا رہا شہریوں کی دہائی مہنگائی کی دوڑ میں سونے نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا متوسط طبقے کے لیے بھی بیٹی کو جہیز میں زیور دینا ناممکن سونا مزید 400 روپے فی تولہ مہنگا ہو گیا قیمت 1,09,000 روپے تک جا پہنچی شہری پریشان تو جولرز بھی کاروباری مندے کا رونا رونے لگے اتحاد کے معاملات ہر گزرتے دن کے ساتھ مستحکم ہو رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے اسپیکر پنجاب اسمبلی کی ملاقات باہمی دلچسپی کے امور سیاسی صورتحال پر بات چیت اسپیکر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ عوامی خدمت کے سفر میں اتحادیوں کے شانہ بشانہ ہیں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اور اسپیکر کی زیر صدارت کمیٹی روم میں اجلاس وزیر اعلیٰ کی پنجاب اسمبلی کی نئی عمارت سپٹمبر کے آخر تک مکمل کرنے کی ہدایت عثمان بزدار نے کہا کہ اسمبلی کی عمارت مکمل ہوتی تو اجلاس ہوٹل میں نہ بلانا پڑتا غریب عوام کے نمائندوں کے شاہانہ ٹھاٹ باٹ ایم پی ایس کے لیے 3 ارب روپے 30 کروڑ کی لاگت سے اسپیشل کمرے بنیں گے اراکین پنجاب اسمبلی کے ہاسٹل میں توسیع کی منظوری دے دی گئی نیا ہاسٹل 104 لگژری کمروں پر مشتمل 7 منزلہ ہوگا تعمیراتی کام 3 سال میں مکمل ہوگا ہائی کورٹ کا پیٹرولیم بحران کی تحقیقات کے لیے اعلیٰ سطحی کمیشن بنانے کا فیصلہ اٹارنی جنرل سے کمیشن کے لیے نام طلب ٹی او آرز 16 جولائی تک عدالت میں جمع کروانے کا حکم بحران کے پیچھے بڑے بڑے لوگ ہیں حکومت نے کمپنیز کو 4 کروڑ روپے جرمانہ کر کے 7 ارب کا فائدہ پہنچایا چیف جسٹس ہائی کورٹ پرنسپل سیکریٹری اعظم خان پر برہم ریمارکس دیے پرنسپل سیکریٹری بڑا آدمی ہے جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو چلاتا ہے ہائی کورٹ نے بیوروکریسی کو عدالتی اختیارات استعمال کرنے سے روک دیا پنجاب حکومت کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن معطل کمشنرز اور ڈپٹی کمشنر کو اختیارات دینے پر چیف جسٹس ہائی کورٹ کا اظہار برہمی پنجاب حکومت نے سسٹم کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے پنجاب حکومت کو جوڈیشری کے اختیارات استعمال کرنے کا بہت شوق ہے نوٹیفیکیشن کل عدم ہوا تو عثمان بزدار کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کروں گا چیف جسٹس قاسم خان کے ریمارکس پاکستانی سائنسدانوں کا بڑا کارنامہ کپاس کا جدید بیج تیار کر لیا نئے بیج سے کپاس کی پیداوار میں اضافہ ہوگا صوبائی وزیر زراعت ملک نعمان احمد لنگریال کی زیر صدارت کپاس کی بہتر نگہداشت اور معیاری بیج کی تیاری کے حوالے سے مشاورتی اجلاس مارکیٹ کمیٹیز کو فعال کرنے سے منڈیوں میں آڑتیوں کا کردار ختم ہو جائے گا صوبائی وزیر کو بریفنگ
پاکستان ہلال احمر کرونا وائرس سے آگاہی فراہم کر رہا ہے۔ کورونا سے ڈرنا نہیں، ہمیں حفاظت کرنا ہے۔ صحافیوں، پیرامیڈکس اور دہاڑی دار افراد کو راشن فراہم کریں گے۔ چیئرمین ہلال احمر ابرار الحق کی پریس کانفرنس۔ ٹریفک وارڈن سے بدتمیزی کرنے والی خاتون گرفتاری سے بچ گئی۔ رئیسہ مسعود فاروقی کی سیشن کورٹ سے عبوری ضمانت منظور۔ عدالت نے ملزمہ کو 22 جولائی تک گرفتار کرنے سے روک دیا۔ بے قصور ہوں، ٹریفک وارڈن نے جھوٹا مقدمہ درج کروایا۔ خاتون کا درخواست میں موقف۔ مال روڈ کو لش پش کرنے کا مشن۔ مال روڈ پر سٹارم واٹر ڈرینیج کا کام مکمل۔ شہر کی مرکزی شاہراہ کی تزئین و آرائش شروع۔ بلدیہ عظمیٰ ڈرینیج کی کارپیٹنگ، لائن اور لین مارکنگ اور سگنلز کی تنصیب کا کام کرے گی۔ مرکزی شاہراہ کو چمکانے پر 2 کروڑ 25 لاکھ روپے خرچہ آئے گا۔ یا خود کو مصروف رکھنے کے جتن۔ اداکارہ میرا کا کلاسیکل گانے پر رقص، لال ساڑی اور بھاری زیورات پہن کر خوب جلوے بکھیرے۔ اسکینڈل کوئین نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ انسٹاگرام پر ویڈیو اپلوڈ کر دی۔